الله تعالى فرماون يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمن وينيو هاس بنس أمتس فرموني هوك قيام تدوة تسدوة يتك هي روچو بيت برات كنسز نيكي فمن يعمل مثقال ذرة خير يرى ومن يعمل مثقال ذرة شر يرى هر كسي كزرة سي زرة چھوٹے سے چھوٹا نیک عمل ہوگا وہ بھی سکرین پہ کھل کے باہر آئے گا برائی ہوگی ذرہ شکدان سدنیر نیابر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوائے سدوا یہ بھی دو شرائدن ان سر شراب کے سکرین اس کم کودہ ٹھاکر کم کودہ ہیروین سمگلنگ چرس آفیر شراب کن خطن گاڑن میں سورن چون انجیکشن پھل سب کی اگلی پچھلی برابر کر دے گا سوری کے سکرینس سب ہر ایک کی پتکاری کم کتا فلم اوچ کم کتا پتکاری اوچ کم کتا بے حیائی کر کس نے کالیج میں اپنی آنکھوں کا ویران کیا تھا یعلم خائنت العیون وما تخفی الصدور اللہ کہتا ہے میں آنکھوں کی چوریوں کو بھی جانتا ہے اور دلوں کے خیالات سے بھی واقف ہوں ہر ایک آنکھ کی چوری کو سکرین پہ لگا دوں گا اور دلوں کے خیالات کو باہر چھوڑ دوں گا ہر ایک کی سمگلنگ ہر ایک کی بدکاری سکرین پہ چڑھے گی ہر بے نماز کی بے نمازی سکرین پہ چڑھے گی ہر دھوکے دینے والے کا دھوکہ سکرین پہ چڑھے گا ہر رشوت خور کا رشوت کھانا سکرین پہ چڑھے گا ہر سود خور کا سود خوری سکرین پہ چڑھے گی ہر کسی کا جھوٹ ہر کسی کا دھوکہ اللہ کی بغاوت نبی کی بغاوت قرآن کی بغاوت اسلام کی بغاوت ہر چیز کھل کے نظر آئے گی لا یغادر صغیرا ولا کبیرا الا احصاها چھوٹے سے چھوٹا گناہ ہوگا بڑے سے بڑا گناہ ہوگا ہر ایک کا سامنے دکھائے جائے